کیا کوئی غیر عالم آدمی جو ہے وہ کسی عالمہ لڑکی سے شادی کر سکتا ہے؟ دیکھو جی, ایک ہے جائز ہونا, جائز تو ہے لیکن بہتر نہیں, کیونکہ کفر کا معنی یہی ہوتا ہے کہ دونوں برابر ہو. اگر وہ عالمہ ہے تو یہ عالم سے رشتہ کرے, غیر عالم سے کرے گی وہ جاہل ہے, وہ عالمہ ہے, وہ ہر وقت ایک لڑائی ہوگی, ہمیں جھگڑا ہوگا, لیکن نکاح تو ہو سکتا ہے. کیونکہ علماء نے استدلال کیا ہے, اللہ کروں اور رحمتیں فرمائے فقہا پہ علماء پہ, وہ اپنی طرف سے بات بھی کہتے ہیں, احادیث مبارکہ سے مسائل کو استنباط کرتے ہیں, کہ جب حضور پاک کے زمانے میں حضرت علی نے ارادہ کیا کہ ابو جہل کی لڑکی سے شادی کروں, ابو جہل کی لڑکی مسلمان ہو چکی تھی, حضور کو پتہ لگا, حضور سخت کہا, آپ نے ممبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ دیا اور سب صحابہ جمع ہوئے, آپ نے فرمایا کہ مجھے خبر پہنچی ہے کہ ابو حضرت علی ابھی جہل کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتے ہیں, اتجمع بنت عدو اللہ و بنت رسول اللہ, کہ اللہ کے دشمن کی بیٹی کو محمد کی بیٹی پہ سوگر لانا چاہتا ہے. یہ کیا, اگر اس کو اتنا زیادہ شوق ہے تل لگے ہوتا تھی میری بیٹی کو طلاق دے دو جاؤ شادی کرو. اس لیے علماء نے کہا کہ بنت عدو اللہ جو ہے بنت رسول اللہ کے ساتھ جمانی ہو سکتی, تو لہذا غیر عالم عالم کو جمانا. احرام کی حالت میں اگر احترام ہو جائے تو غسل کر لے بس, پھر اپنا عمرہ پورا کرے. ایک عمرے میں بغیر دھوئے ہوئے دو عمرے کا دس بھی ہو سکتے ہیں. دو سال میں میرے کاروبار میں بندش ہے, اللہ کے بندے استغفار پڑھا تھا, یہ لوگوں کے واہ میں آج تو پوری دنیا کا کاروبار بیٹھ گیا ہے, سب کے کاروبار میں بندش ہو گئی, بس ایک واہ میں لوگوں کے دماغ میں بیٹھ گیا, بندش ہو گئی جو ہے, بندش ہو گئی ہے, پلا ہو گئی. جو آدمی نہ مرد ہو وہ بھی کہتا ہے میرے بس جادو کیا ہے, میں بیوی کے قابل نہیں آتا, میں بھی نہ مرد ہو بدبخت تو بیوی کے قابل کیسے ہوتے, سب جھوٹ ہے, کوئی بندش نہیں ہوتی, اللہ چاہے بند کر دے اللہ چاہے کو, ویسے استغفار پڑھا جائے, چارج الگ ہے ہوا بھی الگ ہے. جمعہ کو اصل کے بعد ایک درود شریف اپنی جگہ بیٹھ اسی مرتبہ پڑھنے کو کہتے ہیں, بارہ ہوگا بزرگوں نے کہا ہوگا کہ یہ حدیث میں نہیں ہے. اگر کوئی مخنث ہے یعنی ہجرا ہے مر جائے تو دیکھیں گے کہ اس کا پیشاب کی جگہ جو ہے پیشاب مرد کی طرح کرتا ہے یا عورت کی طرح, مرد کی طرح تو مرد والی نیت کر کے جنازہ پڑھیں گے, عورت کی طرح تو عورت کی نیت کر کے پڑھیں گے. شوگر کے بارے میں نے بتایا تھا کہ دو چمچ زیتون کا تیل صبح اور دو چمچ رات کو, اگر تمام کے دو رکعت تھک گئے بیٹھ کے پڑھ لو, بعد میں پڑھ لو, ضروری ہے بیٹھ کے پڑھو, میری تنخواہ نہیں مل رہی, حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھیں. اکثر عورتیں جو ہیں وہ پردہ نہیں کرتی, اکثر مرد بھی تم داڑتے رہتے ہیں, تم نظر نیچی کر لو. میں مکے کا مقیم ہوں, حج کیا قربانی نہیں تھی کوئی بات نہیں, کیونکہ مکے والوں کا حج افراد ہوتا ہے اور افراد میں قربانی نہیں ہوتی, قربانی ہوتی ہے تمتع اور قران میں. زکات کی تقدیم, زکات پہلے غریب رشتے داروں کو دیں اس کے بعد باقی لوگوں کو دیں. میری بیٹی جو ہے زچکی کے دوران وفات ہو گئی ہے, پہلی ڈلیوری تھی, اللہ ان کے درجات بلند کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے. زیادہ سے زیادہ پڑھا کرو, انا لله و انا الیہ راجعون. جو عورت بیگم سنگار کر کے غیر مردوں کے سامنے جائے, حضور نے فرمایا وہ زانی عورت کے حکم میں. ہماری بہنیں حرم سے نکل کر اپنے ہوٹل جاتی ہیں, پردہ نہیں کرتی, اللہ ہدایت دے. پچھلی مرتبہ بد نظری کے لیے میں نے تو سندر کام کیا رہی ہے, ایسی بتائی وہ تو ہے, اگر نظر بد کسی کو لگ جائے اس کے لیے روایت پڑی جاتی ہے. Thank you.
اگر گھر میں چھوٹے بچے ننگے ہوتے ہیں آدمی دیکھے وضو ٹوٹ جاتا ہے نہیں ٹوٹتا؟ اگر ایک آدمی بیوی کے ساتھ لیٹا رہا ان نے جماع نہیں کیا لیکن سفید مادہ نکلا تو وہ استنجا کرے وضو کرے غسل نہیں ہے. کسی شخص کسی گھر میں نجائز تعلقات ہوں وہ اس شخص اس گھر سے رشتہ لے کر اپنے بیٹے کی شادی کریں بالکل نجائز. جب نجائز تعلقات ہیں پھر رشتہ کیا مانا؟ چچے کے فوت ہونے کے بعد چچی کی شادی ہو سکتی ہے, اس کی بچی نے چچی کو شادی کرنے ہیں, بہرحال چچی کے ساتھ ہو سکتا ہے نکاح. ہلر نکاح, ہل کا مانا ہے حرم کے باہر, نکاح کا مانا ہے کہ وہ مقام جہاں سے بغیر احرام کے آپ آگے نہیں آ سکتے. ہم احرام باندھ کے آئے, عمرہ کیا, ہمارا ایک عورت کو حیض آ گیا ہے, عمرہ نہیں کر سکی, واپسی کی فلائٹ ہے, اگر عمرہ نہ کر سکے اس پہ دم بھی پڑے گی اور پھر اس کو عمرے کے لیے بھی آنا پڑے گا. لہذا آسان حال یہ ہے کہ سیٹ آگے کر دو, بس ٹکٹ بڑھا لو. کہتے ہیں کہ غریبی حضرات کے بارے میں آپ کا رویہ بہت سخت ہے, تو میرا بھائی گزار یہ ہے کہ مشرق اور کافر کے بارے میں رویہ سخت ہوتا ہے نا, قل یا ایھا الکافر, تو یہ رویہ سخت نہیں, یہ رویہ سخت نہیں کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ مناع للخیر, یہ خیر کے بھلائی کے لیے روکنے والے ہیں, اور اس کے بعد فرمایا عدل بعد ذلک الذین, یہ سرکش بھی ہے اور حرامی بھی ہے. کافر کو قرآن نے کہا ہے تو کافر مشرق کو بوسا دیں گے؟ اگر بیوی میں دودھ کا زمانہ نہ ہو تو اس کے پستان چوس سکتے ہیں؟ بالکل جی, دودھ کے زمانے میں بھی چوستے رہیں, کچھ بچے کے لیے بھی چھوڑ دو. حدیث کی کتابوں کو بغیر وہ چھو سکتے ہیں لیکن کہتے رہے کہ نہ چھو, کیونکہ ان میں بھی تو قرآن کی آیات ہوتی ہیں. فجر کی نماز اکثر قضا ہو جاتی ہے تو بہرحال سورۃ الکہف کی آخری آیت میں پڑھ کے سویا کر, اور یہ بھی تہجد کا بھی آخری سورۃ الکہف کی آیات پڑھ کے سویا کرے, یا اللہ فلاں وقت میری نیند کھول دے, چھوٹی دکان ہے قرضہ ہے استغفار پڑھیں. میرا بڑا بھائی اپنی بہنوں کو زمین میں حصہ نہیں دے رہا, انشاءاللہ قیامت میں دے گا, فکر نہ کرو, وہ بھاگ نہیں سکتا. میں سارا سال جو غریبوں کو دیتا ہوں زکات, اگر زکات کی نیت کرو گے تو زکات ادا ہوگی, ایسے جو دیتے ہو خیرات وہ نہیں ادا ہوگی. میری بیوی کو پاکستان سے آتے ہوئے حید آ گیا, احرام باندھ لیا, حید ختم نہ ہوا, مدینہ شریف جان سے پہلے احرام کھول دیا, مدینہ چلے گئے, مدینہ شریف سے آتے ہوئے عمرہ ادا کیا, بالکل دم بھی نہیں کھلے, عمرہ تو کر لیا لیکن دم بھی نہیں. میری بیوی مدینہ سے نیت کر کے آ گئی ہے لیکن اس کو حید آ گیا ہے اور واپسی بھی آ گئی ہے, تو اس کو دم بھی دینا پڑے گا اور عمرہ قضا بھی کرنا پڑے گا, لہذا اپنی ٹکٹ آگے کراؤ. کتنی شادیاں کرنا جائز ہے؟ چار. ایک آدمی نے عمرہ کیا, طواف کیا, صفا کیا, سر کے کچھ بال کاٹے, اگر ٹک لگائے ہیں تو دم پڑ گئی. باہر کھانا جو لوگ لائن میں لگ کے دیتے ہیں, اگر غریب ہو تو لیا کرو, امیر ہو تو نہ لیا کرو. جمعہ کی پہلے چار رکعت ہیں, پھر دو رکعت, اس کے بعد چار رکعت. نوکری کے لیے آپ خود حسب اللہ ہونے میں وکیل پڑھیں. میں دبئی سے جہاز میں جتنے آیا دوست کے پاس, پھر اس کے ساتھ جتنے میں احرام بند, ٹھیک ہے آپ جتنے کے لیے اسے آئے تو دم نہیں ہے. آئے والی رہائشی فیملی والا مکہ احرام باندھ کے آئے گا یا نہیں, نہیں اگر اس کو بار بار آنا ہے تو معاف ہے.
27 فروری کو ہم نے پاکستان میں احرام بند آنے کا انڈیا کے ساتھ لڑائی شروع ہوئی، جہاز بند ہو گئے، احرام کھول دیا، دم پڑ گئے۔ دم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ایک بکری یا بکرا ہے، لمبا جا کے قربان کرو منڈی میں یا کسی مدرسے میں دے دیں، یا یہ جمعیات خیریہ کے دفتر بنے ہوئے ان میں جا کے جمع کرا دے، وہ کر دیں گے۔ اللہ عالم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید۔ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض رب العرش الکریم۔ اللہم انا نسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتك والسلامة أن تكون اسم الله غريبة أن تكون بك، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرتا، ولا هما إلا فرجتا، ولا عيبا إلا سترتا، ولا كربا إلا نفستا، ولا ضالا إلا هديتا، ولا فسادا إلا أصلحتا، ولا مريضا إلا شافيتا، ولا عدوا ظالما إلا غفرتا، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتا ويسرتا۔ يا الله بفضلك وشفاءك فرما، يا الله ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما، یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، یا اللہ جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما، یا الہ العالمین ہمیں مانگنا نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما، یا اللہ پوری دنیا میں جو مساجد ہیں، مدارس ہیں، دین کے ادارے ہیں، دین کے مراکز ہیں، دین کی جماعتیں، افراد ہیں، ان سب کی حفاظت فرما، یا اللہ حرمین الشریفین والفرض الامین کو قیامت تک فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ یہود اور ہنود کے فتنوں سے محفوظ فرما، یا الہ العالمین مسلمان فلسطین میں ہیں، حلب میں ہیں، شام میں ہیں، کشمیر میں ہیں، انڈیا میں ہیں، پاکستان میں ہیں، عرب میں ہیں، عجب میں ہیں، افغان میں ہیں، ان کی جان مال اب عزت کی فضل فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا عذاب النار، صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔